आसमान पर स्याह बादल छाए हुए थे। ये दोपहर के 3 बजे का वक्त था, लेकिन ऐसा महसूस हो रहा था जैसे रात के 8 बज रहे हैं। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा दिखाई दे रहा था। मौसम की खराबी शिद्दत पकड़ती जा रही थी। ऐसे में गांव की पंचायत में बड़ी सी कुर्सी पर वो टांग चढ़ाए सामने खड़ी लड़की को दिख रहा था। उसके चेहरे पर इंतकामी मुस्कुराहट थी। उसके मुखालिफ मौजूद राजपूत खानदान के सर झुके हुए थे। आप सब लोगों ने मेरा फैसला सुन लिया है ना? मैं इज्जत के बदले इज्जत चाहता हूँ और कत्ल के बदले वली की रस्म अदा करना चाहता हूँ। उसकी आवाज सुनते ही वहां खड़े तमाम लोगों की आंखों में हैरत उभरी। ये क्या बात कर रहे हैं? ऐसे कैसे हो सकता है? भला हमारी तो कोई बहन ही नहीं है। ये राजपूत खानदान का एक सपूत था जिसने अपने वालिद साहब के खिलाफ इल्जाम के बदले सुलह का फैसला दिया था। तो उसे मुखालिफ पार्टी से ही सुनने को मिला। वो शदीद हैरान हुआ। भला उसकी कोई बहन कहाँ से थी जिसे वली कर दिया जाता? ये बात मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि तुम लोगों की कोई बहन नहीं है। वो कुर्सी से खड़ा हुआ और अपने हाथ पीछे बांधे और आहिस्ता आहिस्ता उनकी तरफ आगे बढ़ने लगा। तो फिर अब ये कैसे कर सकते हैं कि वली की रस्म अदा की जाए? मुजफ्फर अली के दूसरे बेटे ने भी आगे बढ़कर तशवीश का इजहार किया। तो उसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट फैल गई। मैं तुम लोगों के सवालों का जवाब दे दूंगा, हौसला रखो। वो कदम कदम आगे बढ़ने लगा और बिल्कुल ऐन उस लड़की के सामने खड़ा हो गया जो मुजफ्फर अली की भतीजी थी, जिसका नाम सामिया था। वनी की रस्म तो अदा होगी और जरूर होगी, बल्कि मैं दीद की बजाय वनी की रस्म को अहमियत दूंगा। और ये मेरा आखिरी फैसला है। मेरे फैसले को कोई नहीं जुटा सकता। उसने ऐन सामिया की आंखों में झांकते हुए कहा। तो फटी फटी निगाहों से अपने सामने मौजूद लंबे चौड़े वजूद को देखने लगी, जो इस गांव की पंचायत का सरदार था और जिसका नाम रोहान अफरीदी था। अब तमाम लोगों को पता चल गया होगा कि मेरा इशारा किस तरफ है। वो एकदम से मुड़ा। मैं सामिया जफर अली को कत्ल के इल्जाम के बदले फनी करना चाहता हूँ। ये कैसे हो सकता है? पर मेरी बेटी का क्या कसूर? कत्ल का इल्जाम तो मुजफ्फर अली पर है। असगर अली ने आगे बढ़कर अपनी बेटी का दिफा किया। तुम होश में तो हो? तुम ये फैसला कैसे कर सकते हो? क्या जानते हो तुम्हारी बहन? उसने हाथ उठाकर एकदम से उन्हें मजीद कुछ भी कहने से रोक दिया। खबरदार, इसके आगे एक लफ्ज भी मत कहिएगा। मैं अच्छी तरह जानता हूँ। मैं उसके चेहरे पर फैली अजीब सी मुस्कुराहट भी गायब हो चुकी थी और उसकी जगह शदीद तनाव ने ले ली थी। गुलाम मोहम्मद आगे बढ़े और सामिया का हाथ पकड़कर वहां बिठाया जहां निकाह ख्वाह तैयार बैठे थे, और हुक्म दिया कि इसे अपनी शाल ठीक की जाए। और छोटे छोटे कदम उठाता वो दूसरी कुर्सी पर जाकर बैठ गया, जिसके बराबर में गुलाम मोहम्मद ने एक और कुर्सी लाकर रख दी। इससे पहले कि वो सामिया को हाथ पकड़कर लाता, सामिया ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। मेरे पाँव सलामत है, मैं खुद ही वहां जाकर बैठ सकती हूँ। रोहान अफरीदी ने सर उठाकर पुरएतमाद से लड़की सामिया को देखा, जो कुछ ही देर में उससे निकाह के बंधन में बंधने वाली थी। वो आंखें सुकेड़ कर उसे देखने लगा। वो एक एतमाद के साथ चलती आई और उसके बराबर में बगैर किसी सहारे के कुर्सी पर बैठ गई। मौलवी साहब, निकाह शुरू कीजिए। उसकी आवाज सुनकर उसने एक झटके से मुड़कर उस लड़की की तरफ देखा। ऐसा कैसे हो सकता है? वो भी एक देर सोचने लगा। उसे तो चाहिए था कि ये रोती पीटती और मेरे कदमों में गिर जाती, लेकिन ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। वो पल पल हैरान होता, अपनी हैरानी छुपाता दोबारा से मौलवी साहब की तरफ देखने लगा। एजाबो कबूल शुरू हो चुका था। उन दोनों ने एक दूसरे को स्पार्ट से चेहरे के साथ कबूल है कहकर अपनी जिंदगी में शामिल कर लिया। अब ये फैसला हो चुका है, चनाचा कत्ल वाली बात ही खत्म होती है। आप सबको मालूम होना चाहिए कि इसका फैसला होने की सूरत में क्या किया जाए। चनाचा आप तमाम लोग घर जा सकते हैं। थोड़ी देर के पहले की जो खुशी, जो उम्मीद, जो रौनक उसके चेहरे पर थी, एकदम जैसे मकफूत सी हो गई थी। सामिया का ये पुरएतमाद सा अंदाज उसे बेहद चुभ रहा था। गुलाम मोहम्मद, गाड़ी निकालो। ये कहते वो पीछे मुड़ा और एकदम से सामिया का हाथ थामा। बादल इस लम्हे बरसने लगे। सामिया ने एक नजर मुड़कर अपने वालिद साहब की तरफ देखा और हाथ हिलाया। वो रो रहे थे। उसकी वालदा तड़प रही थी। उसकी भाभी भी खड़ी उसे देखकर मुंह पर हाथ रखे हैरानी का इजहार कर रही थी। और भाई तो वैसे बिल्कुल ही गंग था। उसने एक झटके से उसे अपनी तरफ खींचा और तकरीबन घसीटते हुए गाड़ी की तरफ ले जाने लगा। छोड़ दीजिए मेरे हाथ, में खुद चलकर जा सकती हूँ। उसने अपनी कलाई उसकी मजबूत गिरफ्त से आजाद करवानी चाहिए, लेकिन वो जैसे हर चीज से बेगाना हो गया था। याद रखो, तुम मामूली सी लड़की हो, और वनी होने के बाद जो भी सलूक किया जाएगा इसे चुपचाप बर्दाश्त करना पड़ता है। एक आवाज भी नहीं निकालनी होती।
اس نے مڑ کر غصے بھرے لہجے میں کہا تو سامیہ خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ بارش زوردار انداز میں برس رہی تھی، بری طرح سے بھیگ چکی تھی۔ غلام محمد گاڑی کی طرف بڑھے، بول چکا تھا کہ اسے گھسیٹتے ہوئے غلط راستے پر نکل چکا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ سزا ہی صحیح، شدید بارش میں گاؤں کے کچے راستے پر جب تمہیں گھسیٹ کر لے جاؤں گا نا، تب تمہیں تمہاری اوقات یاد آ جائے گی۔ اس نے مڑ کر زور سے اس کی کلائی دبائی اور اس کے بے حد قریب ہوتے گرجدار لہجے میں کہا۔ تب بھی سامیہ کے چہرے پر سکون واضح طور پر دکھائی دے رہا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی نہ گھبرائی، نہ اس کی آنکھوں میں آنسو دکھائی دیے۔ مجھے آپ کی دی ہوئی ہر سزا قبول ہے۔ سامیہ کا لہجہ سن کر وہ ایک لمحے کے لیے ٹھٹک کر آ گیا۔ بہت اکڑ ہے نا تمہارے اندر؟ حویلی جا کر میں تمہارا وہ حشر کروں گا کہ تمہاری ساری اکڑ نکل جائے گی۔ ارے یہ جو بڑا پر اعتماد سا تم میرے سامنے کھڑے ہو کر جملے بازی کر رہی ہو نا، یہ سب بھی ختم ہو جائے گا۔ بس صبر سے انتظار کرو، اسی بارش میں گھسیٹتے ہوئے تمہیں حویلی لے جاؤں گا۔ تمہارے پیر چھلنی ہو جائیں گے، تھک کر ٹوٹ کر بکھر جاؤ گی۔ تب میرا ظلم تم پر شروع ہوگا اور تم مجھ سے پناہ مانگو گی۔ یہ جتنا اعتماد اس وقت تمہارے چہرے پر موجود ہے نا، یہ سب مٹی میں مل جائے گا۔ روحان افریدی یہ سب کچھ مٹی میں ملا کر برباد کر دے گا۔ وہ چلاتے ہوئے چبا چبا کر الفاظ ادا کر رہا تھا۔ اسی دوران اسے شدید بارش کے موسم میں، جب بارش کے موٹے موٹے قطرے ان کے جسموں پر لگ رہے تھے اور ان کے پورے جسم کو بھگو چکے تھے، ایسے میں بنی کردہ لڑکی سامیہ کو زبردستی گھسیٹ کر گاؤں کی پنچایت سے حویلی کے لمبے راستے پر پیدل چلا رہا تھا۔ وہ اونچا لمبا وجود اسے بری طرح سے کھینچ کر لے جا رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے بھی سانس لینے کے لیے وہ نہ رکا۔ سامیہ کا پورا وجود بارش میں بھیگ چکا تھا اور اس کے جسم پر اس کے کپڑے چپک گئے تھے، لیکن تب بھی اسے کوئی پرواہ نہیں تھی، یہاں تک کہ اس کے پیر دکھنے لگے، پر وہ صبر کی مورت بنی چپ کھڑی رہی۔ وہ بار بار پیچھے مڑ کر اسے دیکھتا، تب بھی اس کے چہرے پر موجود سکون میں کوئی کمی نہ دکھائی دی۔ وہ پھر سے حیران ہوتا، رخ موڑ لیتا۔ کب تک اپنے اماں ابا کو یوں مضبوط دکھاتی رہو گی؟ کبھی نہ کبھی تو تمہاری یہ مضبوطی ٹوٹ ہی جائے گی نا۔ وہ دل ہی دل میں سامیہ سے مخاطب تھا، یہاں تک کہ وہ حویلی میں آیا اور تب بھی ایک لمحے کے لیے رکے بغیر اسے اپنے کمرے میں دھکا دیا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا بیڈ پر گری۔ اس کا پورا وجود بھیگ چکا تھا اور اس کے جسم کا اتار چڑھاؤ، نشیب و فراز اور خوبصورت سے خدوخال سب کچھ واضح ہو رہے تھے۔ اس نے بیکار چادر کی تلاش میں ادھر ادھر نظر دوڑائی اور جیسے ہی نگاہیں اٹھا کر دیکھا تو روحان افریدی اپنا بھیگا ہوا قمیض اتار چکا تھا اور بنیان میں اس کے کسرتی بازو واضح طور پر دکھائی دے رہے تھے۔ بال بھیگ کر ماتھے پر پھیل چکے تھے۔ سامیہ نے اپنے بھیگے ہوئے بال پونی کی قید میں آزاد کیے، انہیں جھٹک کر سکھانے لگی۔ ایک لمحے کے لیے روحان افریدی نے یہ منظر دیکھا، اگلے لمحے اس کے چہرے پر غصے کے واضح آثار دکھائی دینے لگے۔ اس نے ایک دم سے آگے بڑھ کر اسے بازو سے کھینچ کر کھڑا کیا۔ کیا سمجھتی ہو تم اپنے آپ؟ غنی میں آئی ہوئی کبھی بھی بیوی بننے کی کوشش مت کرنا۔ اگلے ہی لمحہ اس کا جبڑا روحان افریدی کے ہاتھوں میں تھا۔ جو کچھ تمہارے بھائی نے میری بہن کے ساتھ کیا نا، جو کچھ تمہارے چچا نے، وہ سب کچھ ناقابل معافی ہے اور اس سب کا بدلہ میں تمہیں اتارنا پڑے گا۔ وہ شدید تناؤ کی کیفیت میں کہتے ہوئے اسے زور سے پلنگ پر دھکا دینے لگا۔ سامیہ کے چہرے پر البتہ وہی سکون موجود تھا جو نکاح کے وقت موجود تھا۔ یہی سکون تو روحان افریدی کو آگ لگا رہا تھا۔ اس کی بے چینی کی وجہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی سامیہ اس قدر پرسکون کیوں ہے۔ تم کیا سمجھتی ہو تم یہاں آرام اور سکون سے رہنے کے لیے آئی ہو؟ نہیں، یہ تمہاری بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ اگلی لمحے اس نے اس کے بھیگے ہوئے دوپٹے سے اسے آزاد کیا اور یہی وہ لمحہ تھا جب اس کا ہاتھ فضا میں بلند ہوا، لیکن وہ ہوا میں ہی معلق رہ گیا۔ جب سامیہ مسکراتے ہوئے دوڑ کر اس کے سینے سے لگ گئی اور اپنے پورے گیلے وجود کو اس کے جسم سے ٹکرا کر اسے اس انداز میں چمٹ گئی کہ ایک لمحے کے لیے روحان افریدی کو سمجھ ہی نہ آیا کہ ہوا کیا ہے اور یہ کیا کر رہی ہو، دور ہٹو مجھ سے۔ اگلی لمحے اس نے خود سے اسے دور کر دیا تھا، پر اس کی سراپے سے نظر نہ چرا سکا۔ بار بار اس کی آنکھیں بہک بہک کر اپنی بیوی کے سراپے پر پھسل رہی تھی۔ اسے فوراً سے رخ موڑ لیا۔ خبردار، جو آئندہ اس طرح میری طرف پیش قدمی کی، میں بہت برے طریقے سے تم سے پیش آؤں گا۔ کہتے ساتھ ہی وہ جیسے ہی کمرے میں جانے لگا تو سامیہ نے فوراً سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میری بات تو سنے افریدی۔ اس کے منہ سے اپنا نام سن کر ایک لمحے کے لیے اس کا دل زور سے دھڑکا۔ اس کی طرف دیکھنے لگا۔
اس کے چہرے پر موجود سکون اسے کسی اور ہی کہانی کا سنا رہا تھا. کیا آپ کو دعاؤں کے قبول ہونے کا یقین ہے؟ وہ اس سے کیا سوال کر رہی تھی وہ سمجھ نہ سکا. میں تمہیں کہہ رہا ہوں نا کہ مجھ سے زیادہ بے تکلف ہونے کی کوشش مت کرو. اس نے اسے بری طرح سے جھٹک دیا. سامع کے چہرے پر مسکراہٹ ابھی بھی جدا نہ ہوئی. آپ میری ان دعاؤں کا ثمر ہے جو میں نے اپنے رب سے مانگی ہے. اٹھتے بیٹھتے ہر وقت ایک ہی دعا میرے لبوں پر موجود تھی جو اب قبولیت کی صورت میں میری آنکھوں کے سامنے موجود ہے. اچانک سے سامعہ کے چہرے پر چھائی مسکراہٹ کے ساتھ اس کے چہرے پر آنسو کی برسات ہونے لگی. عرفان افریدی اس کے آنسو کی اس کے لہجے کے ساتھ اس کے الفاظوں پر غور کرتا رہ گیا. وہ غصے سے اپنی مٹھیاں بیچ گیا. اس کا دل چاہا کہ وہ ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر رسید کر. فضول باتیں کرنے کی کوشش مت کرنا. تم کیا سمجھتی ہو خود کو؟ ہر پر اعتماد اور پرسکون ظاہر کر کے تم میرے دل میں اپنی جگہ بنا لو گی کیا؟ اس نے آگے بڑھ کر اس کے بال اپنی مٹھی میں جگڑے اور اگلے لمحے اسے چھوڑ دیا. سامنے نے آگے بڑھ کر اس کے سینے پر اپنا سر رکھ دیا. اس کی جرت پر ایک بار پھر سے حیران ہوتا اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کرنے لگا. جو بھی تھا اس کی بیوی تھی اور اس کے نکاح میں تھی. وہ چاہتا تو اس پر تھپڑوں کی بارش کر دیتا جو بار بار لپک لپک کر اسے لپٹ رہی تھی. تم ہوش میں تو میرے منع کرنے کے باوجود تم یہی حرکت کرتی جا رہی ہو. اس نے اسے کندھوں سے پکڑ کر زور سے جھنجھوڑا تو سامیہ کی آنکھوں میں ایک بار پھر سے آنسوؤں کی برسات ہونے لگی. میرے دل کو قرار نہیں آ رہا. میں بہت زیادہ بے چینی محسوس کر رہا ہوں بلکہ میں بے یقینی کی کیفیت سے گزر رہی ہوں. پچھلے 3 سالوں سے جس شخص کو میں نے دعاؤں میں مانگ رہا وہ یوں میرے سامنے میری جھولی میں میرے بھر دیا جائے گا. میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ شخص میری زندگی میں چلا آئے گا جیسے ہر رات میں نے اٹھ کر اللہ سے دعا میں گر گرا کر مانگا ہے. اسے روحان افریدی کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھرا اور اس کے چہرے پر ہاتھ پھیر کر اس کے ہونے کا یقین کرنے لگی. کیا بکواس کر رہی ہوں؟ ہوش میں تو خدا کا واسطہ. اس نے دونوں ہاتھ روحان افریدی کے سامنے جوڑے. میری محبت کو بکواس مت کہیں. یہ تو وہ جذبہ ہے جو پچھلے 3 سالوں سے میرے دل میں پیدا ہو کر تناور درخت بن چکا ہے اور اب اس کی جڑیں اتنی مضبوط ہے کہ آپ کو معمولی سی ظلم بھی میری اس محبت کو کم نہیں کر سکتا. اپنے چہرے پر آنسو کی برسات کے ساتھ ساتھ ہلکی سی مسکراہٹ سجائے اسے ایک ایسے راز سے آگاہ کر رہی تھی جسے وہ خود بھی واقف نہیں تھا کہ کیا ہو رہا تھا. اس نے تو راجپوت خاندان کو ٹھیس پہنچانے کے لیے سامیہ کو خود سے اس کے ساتھ بنی کیا تھا لیکن یہاں تو معاملہ ہی الٹا نکلا. جھوٹ مت بولو. تم یہ سب کچھ اس لیے کر رہی ہو نا تاکہ میں تمہاری باتوں میں آ کر کوئی ایسا قدم نہ اٹھاؤں جو تمہیں تکلیف دے. اس کے بیگے وجود پر ایک نظر ڈال کر اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا. تو نہ جانے کیوں روحان افریدی نے اس کی باتیں سن کر ایک دم سے خود میں تبدیلی سے محسوس کی. وہ بھرپور نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا. سامع نے یہ بات واضح طور پر محسوس کی تھی. چاہے آپ اسے جھوٹ سمجھیں یا سچ لیکن یہی وہ وقت ہے جب خدا نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں آپ کے سامنے محبت کا اظہار کروں. دیکھیں تو صحیح وہ کتنا مہربان ہے. میری 3 سال کی دعاؤں کا ثمر مجھے کس طرح دیا کہ میں آپ کے نکاح میں اس ٹائم موجود ہوں اور باپ کے سامنے کھڑی ہو کر اپنی محبت کی داستان سنا رہی ہوں. سامع نے آگے بڑھ کر اس کے کندھے پر اپنا سر رکھا اور گہرے لہجے میں کہنے لگی. عرفان افریدی کے ہوش اٹھ گئے تھے. خوبصورت جوان سی دوشیزہ اس کے کندھے پر اپنا محبت بڑا لمس دے رہی تھی. وہ کیسے نہ پگھلتا کیسے نہ موم ہوتا. بالآخر وہ ایک مرد تھا اور اس کے مسکراہٹ میں چھپی آنسو کی طویل داستان نے اسے شدید بے چین کر دیا. بیٹھ جاؤ. اس نے اسے کندھے سے پکڑ کر وہیں صوفے پہ بٹھایا پھر الماری کھول کر تولیہ نکالا اور اس کی طرف بڑھا دیا. سامع نے مسکراتے اس کے ہاتھ سے تولیہ لیا اور وہیں اس کے سامنے اپنے بال جھٹک کر سکھانے لگی. اسی کوشش میں کئی بار پانی کے چھینٹے اس کے منہ پر بھی آئے لیکن مجال ہے جو اس نے آگے بڑھ کر اس پر کوئی غصہ کیا ہو. سامع کی محبت کے اظہار نے روحان افریدی کے بدلے کی آگ کو وقتی طور پر ہی صحیح لیکن بجھا دیا تھا. وہ مشینی انداز میں آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ سے تولیہ لے کر اسے کھڑا کیا. اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بڑھا. وہ میکان کی انداز میں یہ سب کچھ کرتا چلا آ رہا تھا. سامع کے دل کی دھڑکن ایک دم سے تیز ہوئی اور یہ دھڑکن روحان افریدی نے بھی واضح طور پر محسوس کی. وہ اس پر جھکا. اگلا لمحہ انکشاف کا لمحہ تھا. اس نے ایک دم سے اسے چھوڑ دیا. نہیں نہیں یہ نہیں ہو سکتا. تم بہت مکار ہو جھوٹی ہو. مجھے اپنے جال میں پھنسانا چاہتی ہو لیکن یاد رکھو
میں کبھی تمہارے جال میں نہیں پھنسوں گا. میں ہر چیز کا بدلہ تم سے ہی لوں گا. تم چاہے کتنی محبت کی جھوٹی داستان مجھے سنا دو, میں کبھی تمہاری باتوں میں نہیں آؤں گا. کہتے ساتھ وہ تیز قدموں سے کمرے سے نکل گیا اور زوردار آواز میں دروازہ بند کر دیا. ہلکی سی مسکان سامیہ کے چہرے پر بکھری. ایک وقت آئے گا کہ آپ کو میری محبت پر ضرور یقین آ جائے گا. اللہ نے آپ کو میری زندگی میں شامل کر دیا ہے. اب آپ کے دل کو کیسے بدلنا ہے یہ میں اچھی طرح سے جانتی ہوں. اسے سر اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا اور مسکراتے ہوئے خود کلامی کی. ان دونوں کی داستان تو جیسے اب شروع ہوئی تھی. غنی سے 3 مہینہ قبل روحان افریدی کو اس کے چچا نے زمینوں کے حساب کے لیے بھیجا تھا. روحان افریدی کی ایک ہی بہن تھی جس کا نام زارا افریدی تھا. ان دونوں میں بے حد محبت تھی, لیکن وہ جلدی ہی یتیم ہو گئے اور ان کی سرپرستی کی ذمہ داری ان کے چچا نے لے لی. وہ ان دونوں سے بے حد محبت کرتے تھے. ان کے چچا ضمیر افریدی کے 3 ہی بیٹیاں تھیں جو ان دونوں سے بڑی تھی. وہ تھکا کر حویلی میں واپس آئے تو لان میں رکھی کرسیوں پر سانس لینے کر بیٹھا ہی تھا کہ اس کی نظر اپنی اسٹڈی کی کھڑکی کی طرف پڑی. اس کا بلب چل رہا تھا. وہ ایک دم سے اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا. یہ میری اسٹڈی میں اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ دوپہر کے 2 بج رہے تھے. وہ شدید غصے میں آ گیا اور اس کی اسٹڈی اسے بہت عزیز تھی اور وہ کبھی یہ برداشت نہیں کرتا تھا کہ کوئی اس کی اسٹڈی میں اس کی اجازت کے بغیر جائے. فوراً سے تیز تیز سیڑھیاں چڑھتا اندر داخل ہوا تو دروازہ بھی کھلا تھا. ایک اجنبی سی لڑکی کھڑکی میں کھڑے ہو کر کوئی کتاب کھول کر پڑھ رہی تھی. اس کے ہاتھ میں چائے کا کپ بھی تھا. کون ہو تم؟ روحان افریدی کے سوال پر ایک دم سے اس کے ہاتھ سے چائے کا کپ چھلک پڑا اور اس کی مہنگی کتاب پر اس کے چیٹے پڑ چکے تھے. وہ میں روحان افریدی کی برداشت کی حد اب جواب دے گئی تھی. وہ آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ سے کتاب لے کر صدمے کی حالت میں دیکھنے لگا. کون ہو تم؟ کس کی اجازت سے یہاں آئی؟ تمہیں پتا بھی ہے کہ تم نے میرا کتنا بڑا نقصان کر دیا؟ اس نے اس کے سامنے کتاب لہرائی. وہ اجنبی لڑکی جیسے اس نے پہلی بار حویلی میں دیکھا تھا جسے کانپنے لگی. اس کی نگاہوں میں بے پناہ خوف موجود تھا. لالا آپ کب آئے؟ زارا اندر داخل ہوئی لیکن اگلی لمحے اس نے اپنا منہ پر ہاتھ رکھا اور اس کی کتاب کو دیکھ لی تھی اور ساتھ ہی ساتھ اس نے وہاں موجود سامیہ کے چہرے پر خوف بھی دیکھ لیا تھا. لالا یہ میری دوست ہے سامیہ. اس نے فوراً سے اس کا تعارف کروایا. کوئی شک نہیں تھا کہ اس کے لالا آگے بڑھ کر انہیں کسی غصے سے تھپڑی رسید نہ کر دیتے. زارا میری اسٹڈی تم نے کھول کر دی؟ اسے وہ شدید غصے کی حالت میں پوچھنے لگا. اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس لڑکی کو ہاتھ پکڑ کر دھکے دے کر حویلی سے باہر نکال دے. جی وہ اسے کوئی کتاب چاہیے تھی تو میں نے کہہ دیا. کیوں؟ کیا تمہیں پتا نہیں کہ میں اپنی اسٹڈی میں کسی کا داخلہ برداشت نہیں کرتا؟ یہ میری پرسنل سپیس ہے اور اپنی پرسنل سپیس میں کسی اور کو ہرگز نہیں آنے دیتا. کیا تم سب بھول گئی ہو یا تمہیں کچھ بھی یاد نہیں؟ وہ زارا پر دہاڑا تو وہ روتے ہوئے سوری کرنے لگی. چپ ہو جاؤ بالکل چپ ہو جاؤ. ایک تو غلطی کرتی ہو اوپر سے رو کر سوری کر کے مجھے ہی شرمندہ کر رہی ہو. جاؤ یہاں سے گیٹ لاسٹ. اس نے غصے میں اس قدر زور سے کہا کہ وہ منہ پر ہاتھ رکھے اپنی سسکیوں کو دباتے ہوئے فوراً سے باہر نکلی. لالا کیا ہو گیا ہے؟ وہ میری دوست تھی. کم از کم آپ کو اس سے اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے تھی. کتاب سے زیادہ انسان کی عزت ہوتی ہے. آپ نے میرے سامنے اس کی عزت 2 کوڑی کی کر دی. میں آپ سے بات نہیں کروں گی. زارا اس سے شدید ناراض ہوتی باہر کی جانب گئی کہ اپنے دوست سے معافی مانگ سکے, لیکن روحان افریدی ہر پر کوئی جیسے اثر ہی نہ ہوا. وہ ایک سخت دل انسان تھا جس پر انسانی جذبات بہت کم ہی نازل ہوتے تھے. کمان زارا, تم نے اپنی اس جاہل دوست کو میری اسٹڈی میں جانے کی اجازت دے کر میرا بہت بڑا نقصان کیا ہے. اس کا غصہ کسی طور کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا. چہرے پر بے پناہ سختی موجود تھی. وہ ویسے ہی تھکا ہوا تھا اور اس پر اسے یہ منظر دیکھنے کو ملا. لالا مجھ سے بات بھی نہیں کر کے گئی. وہ بہت رو رہی تھی. کم از کم آپ کو اتنا تو خیال رکھنا چاہیے تھا. زارا الٹے قدموں واپس آئی کیونکہ وہ حویلی سے روتی ہوئی تیزی سے نکل گئی تھی اور ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا. تو تم بھی میرے عذاب کا شکار بنو گی کیا؟ اپنی اس جاہل دوست کو دوبارہ کبھی حویلی مت آنے دینا. اور ہاں, اس سے دوستی کم ہی رکھو تو بہتر ہے. کم از کم اسے شرمندگی تو ہونی چاہیے نا. الٹا میرے سامنے رو کر خود کو مظلوم ثابت کر رہی تھی اور وہ بھی پتہ نہیں کیوں ایسے کر رہا تھا. زارا نے اسے وہیں اس کے حال پر چھوڑ دیا اور ناراض سے واپس اپنے کمرے میں آ گئی. کیا سوچ رہی ہوگی وہ میرے بارے میں؟ کتنا زیادہ ہٹلر بائی رکھا ہوا ہے میں نے.
कल मैं उसके घर जाकर उसे सॉरी कर दूंगी। वैसे भी मैं उसे किसी तौर बिगाड़ नहीं सकती। इजारा ने परेशानी में उंगलियां मरोड़ी और अगले ही दिन उसके घर जाने का प्रोग्राम बना लिया। रास्ता बीबी, जरा मेरी बात तो सुने। अगली सुबह का सूरज तुलू हुआ तो नाश्ता करते उसने बड़ी सी चादर ओढ़ी। लाला आए तो उन्हें कभी भी कुछ मत कहना, बस कह देना कि पड़ोस में गई हुई है। अव्वल तो उन्हें पता नहीं लगना चाहिए कि मैं घर में मौजूद भी। मैं तुम्हें बताकर जा रही हूँ ना कि मैं सामिया के घर जा रही हूँ, ठीक है? नजारा ने जल्दी जल्दी हदायत की और रूहान अफरीदी के उठने से पहले हवेली से निकल गई। तेज तेज कदमों से पैदल ही वो सामिया के घर पहुंच गई। सारा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? सामिया के चेहरे पर बिल्कुल भी कोई नाराजगी के आसार नहीं दिखाई दिए। मैं तुमसे माफी मांगने आई हूँ। मेरा बहुत दिल दुखा। मेरे भाई ने तुम पर चिल्लाकर गुस्सा किया ना। हालांकि उन्हें ऐसा कोई हक नहीं पहुंचता कि वो तुम्हें इस तरह कोई गुस्सा करे। गलती मेरी थी। मुझे सब पता था कि भाई को स्टडी में किसी की मुदाखलत पसंद नहीं है। आई एम रियली सॉरी। वो उसे गले लगाकर उससे माफी मांगने लगी। इट्स ओके, लेकिन जो भी है तुम्हारे भाई बहुत ज्यादा पत्थर दिल इंसान है। कैसे किसी शख्स से मोहब्बत करेंगे? क्या कभी उन्होंने किसी से मोहब्बत की है या हुई है? लगता तो है कि उन लोग को उनको छोड़ के चली गई है, तभी तो उनके मिजाज पर असर नहीं पड़ा। इस कदर खड़ूस कौन होता है भाई? सामी ने अपने कानों को हाथ लगाते हुए कहा, ऐसा भी नहीं है, मेरे भाई बहुत अच्छे, बस गुस्से के तेज हैं। जो भी लड़की आएगी उनके गुस्से को बर्दाश्त करना होगा तो भाई के सारे उनके हो जाएंगे। सर से लेकर पैर तक उनकी मोहब्बत में डूब जाएंगे और जनमरीद बन जाएंगे। नजारा ने हंसते हुए कहा, वैसे फिलहाल तो आप तैयारी पकड़ लीजिए, कोई आपकी मोहब्बत में शिद्दत से मुब्तला हो चुका है। सामिया ने हाथ पकड़कर उसे सोफे पर बिठाया और कनखियों से दरवाजे से चुपके से देखने वाले अपने भाई को इशारा किया, जो कि जारा को दिख रहा था। कौन कौन है मेरा आशिक? और मुझे ही नहीं पता? जारा ने हंसते हुए कहा, ठीक है, कोई और नहीं। दरवाजे की तरफ नजर करो, देखो, मेरा भाई तुम्हारा आशिक बना हुआ है। वैसे मुझे बहुत मना किया था, लेकिन मैंने कहा मोहब्बत की तो डरना कैसा। तुम दोनों बातें करो, मैं आती हूँ। उसने इशारे से अपने भाई को बुलाया तो हंसते हुए जारा के पास आकर बैठ गया। बहुत प्यारी लग रही हो। जारा ने उसे अक्सर देखा था। वो जब भी सामने से मिलने आती थी तो ऐसे ही मंडलाता रहता था। आज इसी वजह से उसे पता चल गया था। सीधी सी बात है, मुझे लगी लगी लिपटी रखनी नहीं आती है। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ और तुम्हारे घर रिश्ता भेजना चाहता हूँ। क्या तुम ये रिश्ता कबूल कर लोगी? जारा का दिल एकदम से जोर से धड़का। उसने पलकें चिपकाई और जाने के लिए खड़ी हो गई। ये मेरे घर वालों पर मुनहसर है, उम्मीद है कि वो मानेंगे। वो शर्माती हुई तेज तेज कदम उठाती घर से बाहर निकल गई। भैया, आप उम्मीद रखिए, उसका भाई उससे बहुत मोहब्बत करता है, उसकी कोई ख्वाहिश रद्द नहीं करेगा, इंशाल्लाह। कि आपका ही नसीब बनेगी। सामिया ने आगे बढ़कर उसके भाई को तसल्ली दी, लेकिन नहीं जानती थी कि जिंदगी ने कुछ और ही उनके बारे में सोच रखा था। समीर कौन है? नजारा के फरिश्तों को भी नहीं पता था कि समीर अगले दिन उसके घर रिश्ता भेज देगा, और ये बात पूरे घर में फैल गई थी। इसलिए रूहान अफरीदी ने जारा के कमरे में दाखिल होते हुए उससे पूछा। वो शशर निगाहों से उसे देखती रह गई। उसे बामुश्किल थूक निकला और खुद ही हिम्मत जमा की और अपने लाला के सवाल का जवाब दे सके। वो सामिया का भाई है। उसे मुझसे पसंदगी का इजहार किया, मैंने कह दिया कि शादी करना चाहता है तो रिश्ता भेज दे। क्या उसने वाकई में रिश्ता भेज दिया? वो बटी बटी निगाहों से उसे देखने लगी। तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई? और ये सामिया कौन है? वो वहीं उसके बराबर में बैठ गया और उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे तसल्ली दी, जिससे उसके ढारस बंदी थी। भाई, वही लड़की है जो उस दिन आपकी स्टडी में। ये सुनते ही रूहान का मूड एकदम से खराब हो गया। पहला तासुर अच्छा नहीं है। उसने ज़ारा से कहा, लाला, इसमें उसके भाई का क्या कसूर? उसने बेधड़क कहा तो रूहान उसे देखता रह गया, यानी आग दोनों तरफ लगी हुई है। उसने शरारत से आंख दबाई। लाला, क्या आप ये रिश्ता कबूल कर लेंगे? वो उम्मीद से उसकी तरफ देखने लगी। होना तो यही चाहिए, देखते हैं जो तुम्हारा नसीब। उसने आगे बढ़कर उसके सर पर हाथ रखा। मेरी गुड़िया इतनी बड़ी हो गई कि अब मुझे छोड़कर चली जाएगी। वो बहुत अकेला मैं पड़ जाऊंगा। रोहान अफरीदी एकदम से उदास दिखाई देने लगा। शादी हो गई तो क्या हुआ, मैं आया करूंगी ना। बस तुम दुआ करो कि बाबा जान, जो कि उसके चाचा थे, मान जाए। सारा फैसला उन्हीं पर मुनहसर है। लाला ने कहा तो जारा का दिल एकदम से जोर से धड़का। और अगर वो मना कर देंगे तो?
اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ ظاہر ہے ان کا فیصلہ ہوگا، میرا فیصلہ ہوگا، اچھی امید رکھتے ہیں، پریشان مت ہو۔ وہ کہہ کر چلا گیا، لیکن زاریا کی چھٹی اسے اطلاع دے رہی تھی کہ شاید یہ رشتہ نہیں ہو پائے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ چچا جان نے ان کے جاتے ہی فوراً سے زارا کو اپنے کمرے میں طلب کیا۔ میں تم سے صاف اور سیدھی بات کرنا چاہتا ہوں بیٹا، ہم نے اپنے ہم پلہ لوگوں میں رشتہ کیا، اور اب بھی ہم اپنے ہم پلہ لوگوں میں ہی رشتہ کریں گے۔ سمیر اور اس کے خاندان والے ہم سے کئی گنا نیچے متوسط طبقے سے تعلق رکھتے، جبکہ ہم حویلی والے مشہور ہیں۔ ایسے میں رشتہ برابری کا رشتہ نہیں کہلائے گا، اور میں اس رشتے کو قبول نہیں کرتا۔ زارا کے جیسے سانس ہی اٹک گئی۔ اس نے مڑ کر اپنے بھائی کو دیکھا۔ اس نے اپنی آنکھوں میں امید دلائی۔ چچا جان، لیکن اگر دونوں طرف سے رضامندی ہو تو اس رشتے میں کیا برائی ہے؟ روحان نے پوچھا تو اسے دیکھ کر رہ گئے۔ یہ تم پوچھ رہے ہو؟ مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ کہیں بہن کی محبت سے تم روایتوں کو بھول نہ جاؤ، تو میں تمہیں یاد دلاتا چلوں کہ زارا کا رشتہ وہی ہوگا جو ہمارے ہم پلہ ہوگا، ہمارے برابر کا ہوگا۔ اپنے سے نیچے لوگوں سے رشتہ کر کے میں اس کی زندگی نہیں برباد کرنا چاہتا، لیکن بابا جان، میں اس رشتے سے خوش ہوں۔ زارا نے خود میں ہمت پیدا کی اور ان کے سامنے کہا، تو وہ غصے سے اسے دیکھنے لگے۔ ہماری حویلی کی لڑکیاں کبھی اپنی پسند کا اظہار نہیں کرتی، تم نے زارا بہت بے باکی کا مظاہرہ کیا ہے، اب جاؤ اپنے کمرے میں۔ اس نے رو کر اپنے لالا کی طرف دیکھا، وہ بھی بے بس سا دکھائی دیا اور روتے ہوئے اپنے وہ کمرے میں آ گئی۔ اس سے پیچھے روحان آیا، جو اس کے گلے لگ کر رونے لگی۔ اگر میرے والدین زندہ ہوتے تو کیا وہ مجھے اس طرح رونے دیتے؟ نہیں نا، وہ تو میری خواہش پوری کرتے۔ اس وقت میرے سرپرست آپ ہیں۔ مانا کہ چچا جان نے میرے پال پوس کر مجھے بڑا کیا، لیکن انہیں شاید میری خوشی عزیز ہی نہیں تھی۔ ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ وہ میری رضامندی کو ملحوظ خاطر رکھتے، لیکن انہوں نے سب کچھ برباد کر دیا۔ وہ روتے ہوئے چپ ہوئی اور روحان کا ہاتھ پکڑ کر امید بھری نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ لالا، اب آپ ہی کچھ کر سکتے ہیں، خدا کا واسطہ میری خوشیوں کا خیال رکھیں۔ میں سمیر سے محبت کرتی ہوں، اور اس بات کو کبھی اس سے نہیں کہا۔ جب مجھے پتا چلا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے تو میں کیسے پیچھے رہ سکتی ہوں؟ وہ روتے اسے منا رہی تھی، لیکن روحان افریدی کا فیصلہ بھی وہی تھا جو اس کے بابا جان کا تھا۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا زارا، تمہیں اپنے دل کو مارنا پڑے گا، تمہیں اپنے دل کو خالی کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ اسے زارا سے اپنے ہاتھ چھڑائے اور کمرے سے نکل گیا۔ میں ہار نہیں مانوں گی، اس حویلی کی روایتوں کو توڑ دوں گی، میں سمیر سے دستبردار نہیں ہو سکتی۔ اس نے اپنے لالا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جو کہ کب کا وہاں سے نکل چکا تھا۔ زارا کہاں ہے؟ نظر نہیں آ رہی۔ دوپہر کے کھانے کے وقت نہ دکھی، نہ رات کے کھانے کے وقت۔ روحان افریدی کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا۔ وہ کھانے کی میز پہ بیٹھا سر جھکائے ان کی باتیں سنتا رہا۔ میں تم سے بات کر رہا ہوں، تم سن رہے ہو؟ اگر اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو جاؤ، جا کر نور جہاں بیگم کو بلا کر لاؤ، لیکن تمہارے چہرے کا رنگ کیوں اڑا ہے؟ بابا جان نے کھانے کی میز پہ بیٹھتے اسے پوچھا۔ زارا ہم سب کے لیے مر چکی ہے۔ اس کے الفاظ سنتے ہی وہ پتھر کے ہو گئے۔ کیا کہہ رہے؟ ہوش میں تو؟ وہ اس سے پوچھنے لگے۔ میں پورے ہوش و حواس میں ہوں۔ وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی ہے اور اس نے سمیر سے شادی کر لی ہے۔ ایک دم سے وہ ہاتھ میں پکڑا گلاس اس نے اپنے ہی ہاتھوں میں توڑ دیا۔ اس کے ہاتھوں سے خون بہنے لگا، آنکھوں میں بھی خون اتر آیا تھا۔ کیا کر رہے ہو تم روحان؟ اس کی کیے کی سزا تم خود کو مت دو۔ نور جہاں بیگم نے آگے بڑھ کر فوراً سے اس کے ہاتھ سے بہتا خون دیکھا تو گھبرا کر ملازموں کو آواز دینے لگی، یہ زخم ایسے نہیں بڑھیں گے، پہلے میں یتیم تھا، اب میں بالکل اکیلا پڑ گیا۔ وہ کہہ کر وہاں رکا نہیں اور وہاں موجود تمام لوگوں کے ذہنوں پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان چھوڑ گیا۔ زارا نے بھاگ کر سمیر سے شادی کر لی تھی اور جاتے ہی روحان کے نام ایک خط لکھا تھا، جس میں اس نے روحان سے معافی مانگی تھی کہ میری زندگی ہے اور اس کے فیصلے کا اختیار بھی مجھے ہے، چنانچہ میں آپ سے معافی تو مانگتی ہوں، لیکن میں اپنے فیصلے پر شرمندہ نہیں ہوں۔ اور اس بات نے روحان کو اس قدر دکھ پہنچایا کہ وہ بالکل چپ ہو کر رہ گیا۔ نظریں چکا چکا کر بڑھتا وہ کسی سے کوئی بات نہ کرتا۔ زارا نے اسے بالکل توڑ کر رکھ دیا تھا۔ غضب ہو گیا روحان صاحب، غضب ہو گیا۔ غلام محمد دوڑتا ہوا اندر داخل آیا، اس کے ہاتھ پیر کانپ رہے تھے۔ حویلی میں موجود روحان، نور جہاں بیگم اور ان کی تینوں بیٹیاں، جو کہ کل ہی حویلی میں اپنی ماں باپ سے ملنے آئی تھی، ایک دم سے کھڑی ہو گئی۔ کیا ہو گیا تمہیں غلام محمد؟ کیوں گھبرائے ہوئے ہو؟ روحان فوراً سے دوڑ کر اس کے قریب آیا تو وہ رونے لگا۔ راجپوت خاندان نے اس کے الفاظ اس کے حلق میں دم توڑ گئے اور آنسو
اس کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ ان کا وفادار ملازم تھا، راجپوت خاندان کے مظفر علی نے، جو کہ زارا کے شوہر کا چچا تھا۔ اس نے بڑے صاحب کو گولی مار دی، اور یہ خبر سنتے ہی نور جہاں بیگم بے ہوش ہو گئی۔ ان کی تینوں بیٹیاں زاروں کی طرح رونے لگی۔ روحان پتھرائی ہوئی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ تم پاگل ہو گئے، تم جھوٹ بول رہے ہو۔ ابھی تو مجھ سے مل کر گئے ہیں، مجھے پنچایت کا سردار بننے پر مبارکباد دی، اور تم ہو کے مذاق کر رہے ہو؟ بھلا مذاق کا بھی کوئی وقت ہے؟ وہ اپنے حواسوں میں نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ سب سے بڑی بیٹی نے آگے بڑھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ روحان لالا، غلام محمد کہہ رہے کہ بابا اس دنیا میں نہیں رہے، آپ ہوش کریں، چپ ہو جاؤ، تم سب چپ ہو جاؤ۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بابا جان اس دنیا سے نہیں جا سکتے، وہ مجھے ایک بار پھر سے یتیم نہیں کر سکتے۔ تم لوگ کیوں رو رہے ہو؟ وہ ابھی آتے ہنستے مسکراتے داخل ہوں گے نہ، دیکھنا یہ جھوٹ بول رہا ہے، بیوقوف بنا رہا ہے۔ وہ چلا کر انہیں کہنے لگا۔ غلام محمد نے آگے بڑھ کر اسے جھنجھوڑا۔ چھوٹے صاحب، یہ سچ ہے، میں خود اپنی آنکھوں سے ان کی لاش دیکھ کر آیا ہوں۔ روحان نے خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ وہ ایک دم سے اس کے کندھے پر جیسے ڈھے سے گئے، اور وہ وہیں زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ ضمیر افریدی کو منظر علی نے، جو کہ سامیہ اور سمیر کا چچا تھا، زمین کے تنازع پر غصے میں آ کر ہوائی فائرنگ کی تھی، جو جا کر ضمیر افریدی کے سینے پر لگی، اور وہیں وہ ڈھیر ہو گئے۔ میں قسم کھاتا ہوں ضمیر افریدی کے قاتلوں کو جب تک سزا نہیں دوں گا تب تک سکون سے نہیں بیٹھوں گا۔ ضمیر افریدی کی قبر کی مٹی اٹھاتے اس نے قسم کھائی، اور وہ مٹی اپنے سر پر لگائی۔ میں خاک ہو جاؤں گا، لیکن ان کے قاتلوں کو ان کے انجام تک پہنچاؤں گا۔ زارا کو جب خبر ہوئی تو وہ روتے ہوئے حویلی آئی تھی، لیکن روحان افریدی نے اسے ایک قدم بھی اندر نہ آنے دیا، اور وہیں سے واپس لوٹا دیا۔ تم ہمارے لیے اسی وقت مر گئی تھی جب تم اس گھر کی دہلیز پار کر لی تھی۔ اب دوبارہ کبھی یہاں اپنی شکل مت دکھانا۔ روحان افریدی پہلے ہی اکیلا تھا، اب بھی اکیلا ہے، اور اسے کسی کی ہمدردی کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس دن کے بعد سے روحان افریدی نے اپنے آپ کو پتھر دل کر لیا تھا۔ ضمیر افریدی کی وفات کو ایک ہفتے بعد اس نے پنچایت بلائی۔ راجپوت خاندان سر جھکائے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ مظفر علی نے آگے بڑھ کر اپنی صفائی پیش کی۔ میں نے ضمیر افریدی کو جان بوجھ کر نشانہ نہیں بنایا تھا۔ زمین کے تنازع پر ہوائی فائرنگ کی تاکہ ہجوم منتشر ہو جائے۔ مجھے کیا پتا تھا کہ میری قسمت کا ستارہ پھوٹ جائے گا، اور وہ گولی ضمیر افریدی کے سینے میں جا کر لگے گی۔ وہ سر جھکائے کھڑا تھا، اس کے تینوں سپوت اس کے ساتھ تھے۔ ان کے سامنے وہ کرسی پر بیٹھا، ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے، ان سب کی باتیں سن رہا تھا۔ اس کے چہرے پر بے پناہ سختی تھی۔ اسپاٹ سے لہجے میں اس نے کہا، میں قدر کے بدلے دیت نہیں چاہتا، مجھے ونی کی رسم ادا کرنی ہے۔ یہ بات جب مظفر علی کے بیٹوں نے سنی تو وہ حیران رہ گئے۔ تبھی اس نے آگے بڑھ کر جو فیصلہ سنایا وہ وہاں موجود تمام لوگوں کے پیروں سے زمین نکال گیا۔ مجھے ونی میں اس لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا ہے۔ اس نے سامنے کھڑی لڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ وہ لڑکی کوئی اور نہیں، سمیر کی بہن سامیہ اور زارا کی دوست اور نند سامیہ تھی۔ روحان افریدی نے سوچ سمجھ کر جال بچھایا تھا۔ عزت کے بدلے عزت، خون کے بدلے خون۔ اس نے آگے بڑھ کر راجپوت خاندان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، اور اگلی لمحے نکاح کا حکم دیا۔ سامیہ نے آگے بڑھ کر خود کو نکاح کے لیے پیش کر دیا، اور یہی بات روحان افریدی کے لیے حیران کن تھی۔ وہ رات روحان افریدی پر بہت زیادہ بھاری تھی۔ سامیہ کو حویلی میں وہ اس لیے لایا تھا تاکہ ہر ظلم کا بدلہ اس سے لے سکے۔ وہی لڑکی تو ان تمام چیزوں کی وجہ بنی تھی۔ نہ وہ زارا سے دوستی کرتی، نہ سمیر زارا کو دیکھتا، نہ اس سے شادی پر ورغلاتا، نہ مظفر علی اور ضمیر افریدی کی مغز ماری ہوتی، اور نہ یہ سب کچھ ہوتا۔ لیکن یہاں تو سارا کھیل ہی پلٹ گیا تھا۔ سامیہ نے اسے اپنی محبت کی داستان سنائی تھی، اور اس کے سینے سے جا لگی تھی۔ وہ ایک لمحے کے لیے جیسے اپنی جگہ پر چم سا گیا۔ اس لڑکی نے اسے اپنی دعاؤں سے مانگا تھا، اور وہ یہ اعتراف خود اپنے منہ سے کر رہی تھی۔ کیا اسے اس کی باتوں پر ایمان لانا چاہیے؟ وہ چھت پر سگریٹ سے سگریٹ پھونک رہا تھا۔ وہ یہی سوچ رہا تھا کہ یہ ضرور مجھ سے جھوٹ بول رہی ہے، یہ چاہتی ہے کہ میں اس پر کوئی ظلم نہ کروں اور اس کے جال میں پھنس جاؤں، لیکن میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گا۔ اسے ہر طرح اس اذیت سے گزاروں گا جس میں مجھے راجپوت خاندان نے گزارا ہے۔ وہ رات کے آخری پر اپنے کمرے میں داخل ہوا، اور جیسے ہی کمرے کی لائٹ چلائی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ انہیں گیلے کپڑوں میں پلنگ سے ٹیک لگائے پتھر بنی بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔
उसने आगे आते फौरन से खड़ी हुई। रोहन ने एक नजर उसके ऊपर डाली और अगली लम्हे पलंग पर बैठ गया। इधर आओ, उसने उसे हुक्म दिया। वो फौरन से दौड़कर उसके पास आई। मेरे पाँव से जूते उतारो, उसने नया हुक्म जारी किया और फौरन से उसके कदमों में बैठी उसके पाँव को जूतों से आजाद करने लगी। अभी उसने एक पाँव आजाद किया था कि रोहन ने एक जोरदार ठोकर उसे मारी और वो दूर जा गिरी। ये मोहब्बत का कैसा इस्तकबाल है? उसके चेहरे पर जरा बराबर भी शकन न थी। वो दोबारा आकर उसके पैरों में जूतों को आजाद करने लगी। यहाँ मेरे बराबर में बैठो। वो पलंग पर सीधा होकर लेट गया और उसने हुक्म जारी किया। वो कब तक हुक्म मानती रहती? मेरे पाँव दबाओ। सामय ये सुनकर फौरन से वहां बैठकर उसके पाँव दबाने लगी। एक लम्हे के लिए अगर वो रुकी तो तुम्हारी सजा और बढ़ जाएगी, जो तुमने कभी सोचा नहीं होगा। सामय ने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा। वो ये सजा नहीं, ये सब ख्वाब है जो पूरा हो रहा है। वो न जाने मोहब्बत की कौन सी मंजिल पर खड़ी थी। आहान को उसके मुस्तकिल मिजाजी ने आग लगा दी थी। उसने उसकी कलाई पकड़ी, उसे जोर से मुड़ोड़ कर सामय की चीख बुलंद हुई। अब उतरा तुम्हारे सर से मोहब्बत का भूत। वो उसके बिल्कुल करीब होकर उससे पूछने लगा। मुझे आपसे इश्क है और इश्क हमेशा बढ़ता है, कम नहीं होता। ये मुस्कुरा कर कहने लगी। रोहान के तन बदन में उसकी मुस्कुराहट देखकर आग लग गई थी। वो तो उसे यहाँ खून के आंसू रुलाने के लिए लाया था, लेकिन वो मुस्कुरा रही थी। ये बात उसके दिल में चुप गई और उसने फौरन से हुक्म दिया। मेरे पाँव उस वक्त तक तुम्हें दबाना है जब तक सूरज की पहली किरण आसमान पर नहीं छा जाती। इस वक्त गरी रात के सिर्फ 10 बजा रही थी। ये कड़ी सजा उसे मिली थी, लेकिन उसने हंसकर कबूल किया। जो आपका हुक्म। वो मुस्कुराकर उसके पाँव दबाने लगी। आहान रफ्ता वक्तन फवक्तन उसे देखता रहा कि शायद अब वो हार मान जाए। और करते करते रूहान नींद की गहरी वादियों में खो गया। रात के अनजाने किस पहर उसकी आंख खुली तो क्या देखता है कि उसके कदमों में सर रख के सो रही है। शायद उसकी पाँव दबाते दबाते नींद में चली गई थी। ये मंजर न जाने कि उसके दिल में उतर गया। कई किसी मिट्टी की बनी हुई हो तुम। वो लड़की को समझते क्या लगता है? मुझे इसकी बातों पर ईमान लेना आना चाहिए। ये सच कह रही है। वो एकदम से खड़ा हुआ और उसे बुलाकर उठाने लगा। उठो यहाँ से और जाओ वहां सोफे पर जाकर सो जाओ। वो नींद में मुड़बुड़ा कर उठी और उसे चंद में लगे थे उसका हुक्म सुनते। लेकिन आपने तो मुझे पैर दबाने की सजा दी थी। वो मासूमियत से उससे पूछने लगी। तुम्हारी सजा खत्म हो गई है, जाओ जाकर सो जाओ। लेकिन मैं तो यहाँ सोऊंगी ना, ये मेरी जगह है। उसकी बात सुनकर उसका दिमाग भग से उड़ा। ज्यादा बेतकल्लुफ होने की जरूरत नहीं है। तुम बनी में आई लड़की और उसकी जगह बिस्तर पर नहीं, कदमों में होती है। मैं तो फिर तुम्हें सोफे पर सोने का कह रहा हूँ, लेकिन शायद इज्जत तुम्हें रास नहीं आती। उसने आगे बढ़कर उसे पलंग से नीचे उतार दिया और ठंडे ठार फर्श पर सोने का कहा। अब यही तुम्हारी जगह है, इसलिए ज्यादा मुझसे सवाल मत करना, वरना मेरे अंदर का अगर वहशी दरिंदा जाग गया तो तुम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं बचोगे। अब तक तुम बचती चली आ रही हो, लेकिन ये सब समझने के लिए कि तुम्हारा नाम नहात मोहब्बत का कारनामा है। रूहान अफरीदी अगर चाहे तो एक लम्हे के लिए तुम्हें दो कोड़ी का कर दे और दूसरी तरफ तुम्हें तलाक दे। लड़की के उसे कहीं इज्जत नहीं मिलती। वो जहर आलूद लहजे में कहते उससे हकीकत को रोशनास करवा रहा था, लेकिन वो मुस्कुरा कर उसे देखने लगी। ऐसा हो ही नहीं सकता। जब मेरी दुआएं कबूल हुई हैं तो मेरी ये दुआ भी जरूर कबूल होगी कि एक दिन आप मेरी मोहब्बत का एहसास होगा और मुझे वही इज्जत और मुकाम देंगे जो मेरी एक बीवी को देना चाहिए। वो पूरे एतमाद लहजे में उसके जहर आलूद लहजे को तोड़ रही थी। एक लम्हे के लिए रूहान अफरीदी ने उस पर रश्क से महसूस किया। उसकी अज़ाएं बुरे और शदीद इश्क को अपने बुलंद मुकाम पर थी। तभी वो मुस्बत सोच रही थी। क्या हुआ, डर गए? क्या आप मेरे हौसले से? उसकी तरफ देखकर पूछने लगी। उसने जवाबन कुछ न कहा, रुख मोड़कर सो गया। वो ढीठ बनकर उसके बराबर में सो गई। थोड़ी देर बाद उसकी आवाज आई। अभी बात सुने। रोहान ने ना चाहते हुए भी ना जाने क्यों उसकी आवाज के मकनातीसियत से मुड़कर उसकी तरफ देखा। अब क्या मुसीबत पेश आ गई है? उसका लहजा भाड़ खाने वाला था। मुझे डर लग रहा है, कमरे में अंधेरा है, मुझे लाइट में नींद आती है। रोहान के होश उड़ गए और मुझे अंधेरे में नींद आती है, और ये मेरा कमरा है और यहाँ मेरी मर्जी चलेगी। वो कहते साथ ही दोबारा मुड़ा। मेरी पूरी बात तो सुन ले। मैंने आपसे कब कहा कि लाइट बंद चला दे? न जाने क्यों रोहान ने उसकी बात पर एक बार फिर से उसे मुड़कर देखा। वो एक बार फिर से उसके पुकारने पर यूं ही मुड़कर से देखने लगी कि ये लड़की आखिर सोच क्या रही है। इस पर जादू कर रही थी। तो फिर बेजार हुआ
आप बस अपना हाथ मुझे पकड़ने की इजाजत दे दें कि मैं सुकून से सो सकूंगी, वरना मुझे डर ही लगता रहेगा। रोहन ने उसके इस मुतालबे पर शदीद हैरान होता उसकी तरफ देखा। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या? मेरा मेरा और तुम्हारा क्या रिश्ता? मेरा ख्वाब करने पर जो खराब करने पर तुले हो? वो बुड़बुड़ाता हुआ रूह फेर गया और सो गया। और सुबह जब उसकी आंख खुली तो उसे एहसास हो कि वाकई उसका हाथ पकड़कर सो रही थी, बल्कि उसके हाथ पर सर रखकर सोए उसके बिल्कुल करीब थी। एक लम्हे के लिए उसका दिल धड़का और पलट कर और से उसका चेहरा देखने लगा। उसके चेहरे के नक्श बहुत प्यारे थे। नजर उसके चेहरे के नकूश से होती उसकी खूबसूरत सी सुरापे पर ठहर गई। बारिश का मंजर उसे याद आया, जब बारिश में उसके कपड़े उसके जिस्म से भीगे हुए चिपक गए थे और वो यूं ही नजर चुरा रहा था। आज वो उसके बेहद करीब थी। अगले ही लम्हे वो कसमसा कर उठी और उसे खुद को तकते पाए तो गंगार कर उसे मुतवजा किया। क्या आप मेरे हुस्न में खो गए हैं? सुबह की मुस्कुराहट से खूबसूरत से बात करके उसने रूहान अफरीदी को होश उड़ाया। उसके बिल्कुल करीब थी, इतनी कि उसकी सांसें रूहान को अपनी गर्दन पर महसूस हो रही थी। दूर हो जाओ, कितनी बार तुम्हें समझाऊंगी? तुम ये सब करके मुझे अपना आप नहीं बना सकती। वो फौरन से खड़ा हुआ और जैसे ही बाहर निकला तो नूरे जहान बेगम ने उसे देखा। बहुत खूब, बरखुरदार, बहुत अच्छे तरीके से अपने बाप का बदला ले रहे हो। वनी में आई लड़की को अपने कमरे में ठहराया हुआ है और उसे बिस्तर की जीनत भी बना दिया। वो इस पर तंज करती उसे बहुत कुछ याद दिलाने लगी। वो गुस्से में आगे बढ़ा, कमरे में जाकर उसे घसीटने लगा। ठीक कहती हैं वालदा साहबा, तुम्हारी जगह यहाँ नहीं, तुम्हारी जगह तो सर्वेंट क्वार्टर में है। उसे सुबह ही सुबह घसीटते हुए सर्वेंट क्वार्टर में छोड़ा है। यहाँ से तुम इस वक्त तक नहीं हिलोगी जब तक मेरा हुक्म ना आए। वो फिर से पहले वाला रूहान अफरीदी बन चुका था। सामिया ने अपनी आंखों में आंसू भरते हुए उसे देखा। मेरी मोहब्बत रायगा नहीं जाएगी, आप जरूर मेरे पास आएंगे। आप जरूर मेरा वो मुकाम देंगे मुझे जिसके लिए मैंने इतनी दुआएं की हैं, अपने रब से आपको मांगा। उसके मुड़ने पर उसने ऊंची आवाज में पीछे से कहा, लेकिन वो रुका नहीं। तेज तेज कदम उठाता वहां से वापस लौट गया था। तुम यहाँ इस लड़की को क्यों लाए हो? इसलिए ना कि इससे बदला लो। तुम खामोश क्यों हो? नूरे जहां बेगम ने उसे रोक कर कहा। रोहान अफरीदी ने क्या जवाब देता कि वो लड़की इसके दिल में अपनी जगह बना चुकी है, बस वो ही अनजान है। पता नहीं क्यों अम्मी जान, मैं चाहकर भी खुद को उसके लिए जुल्म की इंतहा पर नहीं पहुंचा सकता। वो कहना चाहता था लेकिन खामोश रहा। आप फिक्र न करें, मैं उससे बदला लेने के लिए लाया, तो ऐसा ही होगा। वो ये कहकर रुका नहीं और हवेली से बाहर चला गया। सामने की तरफ नजर उठाकर देखा तो जारा अपने शौहर के साथ वहां मौजूद थी। मुझे सामिया से मिलने दे। उसके सामने वो हाथ जोड़कर रोने लगी। यह नामुमकिन है। उसे सीने पर बाजू लपेटे गौर से उसने देखा। खुदा का वास्ता है, आपका ये फैसला बेहद गलत था। कम से कम हमें उससे मिलने तो दे। समीर ने रोते उसके सामने हाथ जोड़ दिए। मेरी बहन बहुत लाडली है, वो जुल्म बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। उसका तो कोई कसूर भी नहीं है। रोहान अफरीदी ने पहली बार तन से मुस्कुराते उसे देखा। मेरी बहन का भी कोई कसूर नहीं था, वो मासूम थी। तुमने वर्गलाया। रोहान उससे पहले कि अपनी बात मुकम्मल करता, रिजाना ने आगे बढ़कर उसे रोक दिया। समीर का कोई कसूर नहीं है, मैं खुद बाकी थी। जिसने मुझे मना किया था, मैं उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार थी और अभी भी हूं। मैं इसे कभी दस्तबदार नहीं होंगी। लेकिन आप क्यों किसी मासूम पर जुल्म कर रहे हैं? आप ऐसे तो नहीं थे भाई। आप तो बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाले थे, फिर आपको हो क्या गया? कम से कम हमें उससे मिलने की इजाजत तो दे। उसने में न जाने किस जज्बे के तहत रोहान अफरीदी ने ना चाहते हुए हाथ के इशारे से सेवन क्वार्टर का रास्ता उन्हें दिखाया। वो दोनों दौड़ते हुए अंदर गए। सामने जहां नमाज पर बैठी अल्लाह के आगे गिड़गिड़ा रही थी। सामने तुम ठीक हो ना? जारा ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया। भाभी आप रो क्यों रही हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो मुस्कुराई तो उन दोनों ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। रोहान ने तुम्हें कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाया ना? उससे पूछने लगी। नहीं, वो भला मुझे क्यों नुकसान पहुंचाएंगे? तो बहुत अच्छे हैं, मेरे दिल की मुराद है और वो अब मेरे शौहर भी बन चुके हैं। मैं यहीं पर रहूंगी, आप लोग मेरी फिक्र मत करें। वो अम्मी से कहेगा कि अपनी बेटी के लिए बस दुआ करें। बिल्कुल ठीक है, खुश है, अपने शौहर के साथ राजी रहे। रोहान जो उनकी बातें सुनने के लिए बाहर खड़ा था, एकदम से पत्थर का हो गया। उसने उससे कौन सा बेहतर सलूक किया था? वो याद करने लगा। उसे जलील और रुस्वाही तो कर रहा था जब से आई थी, और वो मुस्कुरा कर सह रही थी, तो फिर वो अच्छा कहाँ से हो गया? थोड़ी देर बाद जारा और समीर जा चुके थे। वो अंदर आया। ये नाटक किस लिए किया तुमने? सीने पर बाजू लपेटे उसने बगूर से देखते हुए पूछा। आप हमारी बातें सुन रहे थे? वो हंसने लगी। मैंने जो पूछा उसका जवाब दो।
आप अच्छे तो हैं? तभी तो अभी तक मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। उसने जायनमाज लपेटी। इस दौरान उसके हाथ से डायरी फिसल कर गिर गई तो वो फौरन से उठा और वहां मौजूद दराज में रखने लगी। छोटे साहब, छोटे साहब। गुलाम मोहम्मद की आवाज पर वो पलट कर बाहर की तरफ भागा। गजब हो गया। हमने मुजफ्फर अली से जो गोली चलाई थी और वो गोली वो जो जमीर साहब के सीने से निकली थी, उन दोनों में बेहद फर्क है। यानी गोली किसी मुखालिफ ने चलाई है और नाम मुजफ्फर अली पर डाल दिया। हमसे जुल्म हो गया है। ये खबर सुनते ही रूहान अफरीदी के पैरों तले से जमीन खिसक गई। गुलाम मोहम्मद ने ये खबर नूरे जहां बेगम के सामने ऐसे सुनाई। रूहान, ये हमसे कैसा जुल्म हो गया? तुमने उस बच्ची पर जुल्म किया, अब क्या होगा? सारा कसूर रूहान पर डालने लगी और ये बात वहां अंदर दाखिल होते सामने ने गौर से सुनी। अब तुम क्या फैसला करोगे? पुरस्कार चेहरे के साथ उनकी तरफ देखने लगा। मैं साम्या को तलाक दे दूंगा। साम्या ने सुना तो दौड़कर उसके पास आई। आप क्या कह रहे हैं? शादी कोई खेल नहीं होती है। आप मुझे क्यों तलाक देंगे? वो उसके कदमों में गिर गई। मैं वनी करके लाया था और मैंने तुम्हें छुआ तक नहीं है। फिर तुम्हारा इस घर में रहने का कोई जवाब नहीं बनता। सामिया का सांस अटक गया। उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू गिरने लगे। मुझ पर ये जुल्म मत कीजिए। उसके कदमों में गिरकर गिड़गिड़ाने लगी। रोहान ने उसकी आंखों में गौर से देखा जहां जुदाई का खौफ कुंडली मारे बैठा था। उसने उसे कंधों से थाम कर खड़ा किया। सामिया के दिल में उम्मीद बन गई थी, लेकिन अगले लम्हे रूहान के मुंह से अदा हुए अल्फाज उसे पत्थर कर गए। मैं तुम्हें पूरे होशो हवास से अभी उसके सामने उसे जुमला अदा हुए भी नहीं थे कि इन्हीं पथराई आंखों से ठहरे आंसू के साथ वो चकरा कर गिर पड़ी। इसे क्या होगा? वो झुका तो बेहोश हो चुकी थी। गाड़ी निकालो गुलाम मोहम्मद। एक लम्हे के लिए उसका दिल हिल सा गया। जल्दी करो, अस्पताल जाना है। वो चीख और से अपनी बाहों में उठाए दौड़ता बाहर की जाने लगा। उसका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है। इन्हें कोई शदीद सदमा पहुंचा है। डॉक्टर ने खबर सुनाई तो रहान उसकी मोहब्बत की सच्चाई पर ईमान ले आया। उसे जुदाई की नवीद सुना रहा था, जिसे सुनते ही वो अपने होश खो बैठी। कुछ ही देर बाद उसे होश आया कि वो वहां कहीं भी नहीं था। चलो हमारे साथ। उसके घर वाले उसे लेने आए थे। उन्हें हकीकत का पता चल गया था। मैं कैसे जा सकती हूँ? उसके होंठ कप पाए। वो एक झटके से उठी। रोहन कहाँ है? उसकी आवाज में दुख ही दुख था। तुम अब भी उसके जालिम को ढूंढ रही हो? समीर ने कहा तो वो तड़पी। खुदा का वास्ता भाई, मुझे हवेली ले जाए, मैं उनके बगैर जिंदा नहीं रहूंगी। वो शौहर है मेरे। मेरी इस कैफियत को देखकर उसके घर वाले वो हैरान थे। वो तुम्हें तलाक देने का कह चुका है। अपनी भाभी की बात सुनकर वो पत्थर की हो गई। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। बिलक बिलक कर रोने लगी। वो अपने इरादे का पक्का है, वो अपना फैसला नहीं बदलेगा। एक और आवाज ने उसके दिल जैसे बंद कर दिया। मैं उससे आखिरी बार मिलना चाहती हूँ। मैं रायका नहीं जा सकती। उसने हाथों की पुश से अपने आंसू साफ किए और अपने हाथों की नालियों की कैद से उसे आजाद किया। रुक जाओ बेटा। कई आवाजें उसको पीछे लटकी, लेकिन वो ना रुकी। ये नहीं रुकेगी, जारा ने कहा। वो बाइक से इश्क कर दिए। वो लड़खड़ाते हुए कदमों से गाड़ी तक आई। गुलाम चाचा, मुझे हवेली ले चले। लेकिन बेबी बीबी साहबा, आपकी तबीयत। उसका जुमला अधूरा रह गया। खुदा का वास्ता है, वो रोते हुए चिल्लाई, मुझे ले जाए ना प्लीज। उसकी बात सुनकर उसने फौरन से गाड़ी का दरवाजा खोला। वो चकराते हुए सर के साथ उसमें बैठी। तेज चलाए चाचा, उसने हुक्म दिया। गाड़ी आसमान से बातें करने लगी और थोड़ी देर बाद हवेली के सामने रुकी। वो गाड़ी से तेजी से निकली और दौड़ते हुए रूहान अफरीदी के कमरे की जाने पड़ने लगी। वहां मौजूद तमाम नफूस ने उसे देखा। वो दीवाना वार दौड़ती रूहान अफरीदी के कमरे के बाहर खड़ी जोर जोर से दरवाजा बजा रही थी। रूहान, रूहान मेरी बात सुने। रूहान एक आखिरी बार मुझसे बात कर ले। शिद्दत से रोते हुए दरवाजा बजा रही थी। दरवाजा अचानक से खुला और जोरदार तरीके से उसके सीने से जा लगी। तुम यहाँ? उसकी हैरानी कोई हद तक ना थी। उसके कदमों में गिर गई। मुझे खुद से जुदा मत करो, मैं मर जाऊंगी। राहन ने अपने कदम पीछे किए। पागल हो गए हो क्या? और तुम्हारे हाथ से खून बह रहा है। वो फौरन से झुककर उसका हाथ थाम कर देखने लगा, लेकिन सामिया को कोई परवाह नहीं थी। मुझे छोड़ देंगे? वो खाली खाली निगाहों से उसे देखते हुए पूछने लगी। राहन ने उसकी आंखों में नजरें चुराई। अपने किए का मदावा तो करना है ना? उसने कहा भी तो क्या, मेरी जिंदगी खेल तमाशा है। जब चाहे जिंदगी में शामिल करें और जब चाहे निकाल बाहर करें। वो जैसे फट पड़ी उसका गिरबान पकड़कर झिझोड़ने लगी। मैं जानता हूँ मुझसे गलती हुई, लेकिन अब वही गलती तो सुधारना चाहता हूँ। इस पे गलत क्या है? वो मानने के लिए तैयार ही नहीं था। तो क्या ये आपका आखिरी फैसला है?
اس کا رونا تھم سا گیا اور دل جیسے ایک دم رک سا گیا۔ اب سچ میں مجھے اپنی زندگی سے نکال دینا چاہتے ہیں؟ اس نے ایک آس کے ساتھ، ایک امید کے ساتھ اس سے پوچھا۔ ہاں، اس کا مختصر جواب نے ایک دم سے اس کے پورے وجود کو چھلنی کر دیا۔ وہ اپنے قدم پیچھے ہٹا گئی۔ آپ مجھے واقعی چھوٹ گئی؟ کیا میری محبت ضائع ہو گئی؟ وہ وہ سانس لے روکے اسے دیکھ کر کہنے لگی۔ وہ چند قدم آگے آیا۔ یہی درست فیصلہ ہے۔ اس نے پھر سے اپنی بات پر زور دیا۔ ٹھیک ہے، مجھے آپ کا فیصلہ منظور ہے، لیکن اس کے بعد مجھے زندگی منظور نہیں ہے۔ اس نے پاس رکھی چھری اٹھائی اور جیسے ہی اپنی کلائی پہ پھیرنے لگی، روحان نے ایک جست لگا کر اس کے ہاتھ سے چھری لے لی۔ تم پاگل ہو گئے ہو کیا؟ وہ شدید انداز میں چلایا۔ ہاں، میں پاگل ہو گئی ہوں، آپ کی محبت پہ پاگل ہو گئی ہوں۔ اس کی آواز قدرے دھیمی ہو گئی تھی اور وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ روحان نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا۔ آپ کے بغیر مجھے یہ زندگی گوارا نہیں ہے۔ 3 سال میں نے آپ کی محبت میں تڑپ کر گزارے، اب جب آپ میری قسمت میں لکھ دیے جا چکے ہیں تو آپ میری قسمت میں جدائی پھر سے لکھ رہے ہیں۔ میں یہ سب نہیں سہ پاؤں گی۔ اس کی آواز اس قدر دھیمی ہو گئی تھی کہ جیسے وہ بے حد تھک سی گئی ہو، آنسو بھی جیسے جم سے گئے ہو۔ ہوش کرو، ادھر دیکھو میری طرف۔ روحان نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالوں میں بھر کر اپنی طرف کیا۔ اس کی پلکیں آنسوؤں کے بوجھ سے جھک رہی تھی۔ اگلے لمحے روحان نے شدت سے اسے اپنی سینے سے لگا لیا۔ تمہاری محبت میں ایمان لے آیا ہوں۔ تمہاری محبت دیکھ کر میرا دل جیسے پھٹ سا گیا ہے۔ تو مجھ سے اتنی محبت کرتی ہو؟ روحان کو اپنی آواز بھی بھیگی ہوئی سی محسوس ہوئی۔ مجھے تمہیں ظلم کے بہانے اس حویلی سے لایا، لیکن تمہاری محبت نے مجھے چاروں خانے جت کر دیا۔ تم جیت گئی ہو سامیہ، تم جیت گئی ہو۔ بار بار اسے اپنے ہاتھوں کے پیالے میں اس کے چہرے کو بڑھ کر وہ دیکھتا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیتا۔ سامیہ کے اندر ایک بار پھر سے زندگی دھڑ گئی۔ آپ مجھے خود سے کبھی جدا تو نہیں کریں گے نا؟ وہ ابھی تک جدائی کے خوف کے زیر اثر تھی۔ نہیں میری جان، میں تمہیں خود سے کیوں جدا کروں گا؟ تمہیں خود سے جدا کرنا تو لگتا ہے جسے زندگی مجھ سے روکنے لگی اور میں بڑھنے لگا۔ اور ان 3 دنوں میں تم نے اپنی محبت سے مجھے جیت دیا۔ تم نے ثابت کر دیا کہ محبت عشق کے مقام تک پہنچتی ہے تو کس طرح کی شکل اپناتی ہے۔ تم اس کی مجسم شکل ہو، میرے سامنے بن کر آئی۔ میں تمہاری محبت کو کیسے جھٹلا سکتا ہوں؟ سامیہ اس پورے عرصے میں پہلی بار دل سے مسکرائی۔ میری محبت جیت گئی ہے نا روحان؟ جیت گئی نا؟ اس نے روحان کے چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ وہ جیسے اس کے ہونے کا یقین کر رہی تھی۔ میری زندگی میں تمہارے پاس ہی ہے، اب تمہیں کبھی خود سے جدا نہیں کروں گا۔ اور اگلے لمحے ان دونوں نے ایک دوسرے کو اپنی باہوں میں اس طرح سمیٹ لیا تھا کہ وہ ایک چاند 2 قالب نظر آ رہے تھے۔ ان دونوں کے رونے کی آواز بلند ہو رہی تھی اور وہ ایک دوسرے میں گم ہوتے دنیا جہاں سے بے خبر اپنی محبت کا اظہار ایک دوسرے سے کر رہے تھے۔ محبت اپنے پایا تکمیل تک پہنچی تھی۔ سامیہ کی ریاست کام آئی تھی اور اس نے روحان کو بھی اپنی محبت میں گرفتار کر کے چھوڑا تھا۔ محبت کا ملن ہو رہا تھا اور وہ دونوں اپنے اس ملن پر اپنی نئی زندگی کا آغاز کر رہے تھے۔